السلام علیکم گائز، ویلکم مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ انشاءاللہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں لے کے ہوں فوک ڈیزائن، جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ ویز آپ دیکھ سکتے ہیں تمام ڈیزائن مختلف ہیں، ایک جیسے نہیں، تمام ڈیزائننگ بہت پیار پیاری اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائننگ ہم آپ کے لے کے آئے ہیں، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور نیو امبروڈری کی اسٹائلش ڈیزائن ہے۔ تمام ڈیزائننگ بہت ہی پیار پیاری اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائننگ ہے۔ اگر آپ کہیں جانا چاہیں تو پہن سکتی ہیں، اگر آپ نے کہیں جانا ہے ہو تو آپ پہن سکتی ہیں، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور یونیک اسٹائلش ڈیزائن ہے۔ ویز ان کے اوپر بٹر فلائی ہے، اور ویز یہ دیکھیں کتنی خوبصورت، اور ان کے اوپر آپ کے آم لگے ہوئے ہیں، جو کہ بہت ہی خوبصورت، اور ان کے اوپر فلاورس اور پیار پیاری خوبصورت اسٹائلش ڈیزائن ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور یونیک اسٹائلش ڈیزائننگ ہم آپ کے لیے کہتے ہیں۔ تمام ڈیزائننگ مختلف ہیں، ایک جیسی نہیں ہے، تمام ڈیزائننگ بہت ہی پیاری اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائننگ ہے۔ بس آپ دیکھ سکتی ہیں، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور پیار پیاری وائٹ کلر میں پیارے اسٹائلش ڈیزائن ہم آپ کے لیے کے ہیں۔ تمام ڈیزائننگ بہت پیاری اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائن ہے۔ بس آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور یونیک اسٹائلش ڈیزائن ہم آپ کے لیے لے کے ہیں۔ تمام ڈیزائننگ مختلف ہیں، ایک جیسی نہیں، تمام ڈیزائننگ بہت ہی پیار پیاری اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائن ہم آپ کے لے کے ہیں، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور یونیک ہے۔ ویز آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی پیار پیارے اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائن کی ہم آپ کے لے کے ہیں، جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں۔ ویز تمام ڈیزائننگ مختلف ہیں، ایک جیسی نہیں ہے، تمام ڈیزائننگ بہت ہی پیار پیاری اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائن جو کہ ہم آپ کے لے کے ہیں، جو کہ بہت ہی پیار پیاری اور خوبصورت اسٹائلش یونیک ڈیزائننگ ہے۔ بس آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی پیار پیاری اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائن ہے۔ اگر آپ ایک جیسا بنانا چاہیں تو بنا سکتی ہیں۔ یہ دیکھیں کتنے خوبصورت وائٹ کلر میں، اور اوپر کتنے پیار پیارے فلاورز لگے گئے ہیں۔ بس تمام ڈیزائن بہت پیار پیاری ہے اور خوبصورت اسٹائلش ہے۔ بس یہ دیکھیں، یہ کتنا خوبصورت اور یونیک اسٹائلش ڈیزائن ہم آپ کے لے کے ہیں۔ تمام ڈیزائن مختلف ہیں، بہت ہی پیار پیاری اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائن ہیں، جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ یہ دیکھیں ویسے کتنے خوبصورت اور اسٹائلش۔ اگر آپ ہمارے چینل کو لائک نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں، تاکہ ہماری ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا۔ بس اگر بہت ہی پیار پیارے اور اسٹائلش ڈیزائننگ ہیں، بس یونیک اسٹائلش ڈیزائن جو کہ بہت ہی خوبصورت اور پیار پیاری ہیں۔ تھینک فور ٹو یو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی عطا کریں، آمین۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ